بلوچستان اور شمالی وزیرستان میں پاک فوج کے 10 جوان مادر وطن پر قربان. شہید کیپٹن عاقب جاوید بھیرا میں فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. شہید ایف سی جوان نادر حسین کی ثوابی میں تدفین. دیگر شہداء کی نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی. پاکستان استحکام کے ساتھ دیر پام کی جانب گامزن. ہر قیمت پر مادر وطن کا دفاع اور سیکیورٹی یقینی بنائیں گے. وقت آ گیا ہے کہ دنیا علاقائی امن کے لیے اپنا کردار ادا کرے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا شہداء اور ان کے اہل خانہ کو سلام. پاک افغان سرحد اور بلوچستان میں شہادت علاقائی امن کے لیے پاکستانی قربانیوں کا تسلسل ہے. شر پسند عناصر بلوچستان کو عدم استحکام کا شکار بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ملک دشمن عناصر اپنے ناکام عزائم میں ناکام ہوں گے. ڈی جی ایس پی آر پاک فوج کے جوان قوم کے تحفظ کے لیے دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں. وزیر اعظم کا بلوچستان اور شمالی وزیرستان میں شہید ہونے والے جوانوں کو خراج عقیدت. درجات کی بلندی کے لیے دعا. لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش. صوبہ دار حکومت کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. بارش سے لیسکو کا سسٹم بھی بیٹھ گیا. کئی علاقوں میں بجلی غائب. قصور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی بارش سے جل تھل ایک ہو گیا. کے پی کے بلوچستان کشمیر میں بھی بارش کی پیش گوئی. کراچی میں بادل برستے ہی کے الیکٹرک کا سسٹم ٹھپ ہو گیا. عزیز آباد عائشہ منزل سمیت کئی علاقوں میں بجلی کی آنکھ مچولی جاری. شہر قائد میں بارش کا سلسلہ 3 روز جاری رہنے کا امکان ہے. شدید بارشوں کے پیش نظر شہر قائد ہائی الرٹ. ہسپتالوں میں ڈاکٹرز اور عملے کی چھٹیاں منسوخ. ماہی گیروں کو سمندر کا رخ نہ کرنے کی ہدایات جاری. چھٹھا کے قریب زائرین کے بعد تیز رفتاری کے باعث کھائی میں جا گری. حادثے میں 3 بچوں سمیت 4 افراد جام بھاگ. 20 سے زائد زخمی. مظفر گڑھ میں میاں والی روڈ پر ٹرالر اور ٹرک میں تصادم. 2 افراد جام بھاگ 1 زخمی. ڈیرہ اسماعیل خان میں تھانہ پروا کی حدود سے 2 افراد کی لاشیں برآمد. سلاوالی کے علاقے میں گھر کی چھت گرنے سے 2 بچے جاں بحق 1 بچہ زخمی. پاک ترک بحری اسپیشل فورسز کی مشترکہ مشق ایدلز کے انعقاد. 12 روزہ مشق مختلف نوعیت کے مشترکہ آپریشنز پر مشتمل تھی. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق مشق کا مقصد عسکری تعلقات مشترکہ آپریشنز کو بڑھانا ہے. انسداد دہشت گردی موقعوں کی بازیابی سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز کی مشق کی گئی. پاک ترک مسلح فوج کے مابین گہرے پیشہ ورانہ تعلقات ہیں. پاور سیکٹر کی مالی مشکلات کے ازالے کے لیے 200 ارب مالیت کے سکوک بانڈز جاری کرنے کا فیصلہ. دستاویز تمام بینکس کے ساتھ آج اجلاس طلب کر لیا گیا. کرتارپور راہداری منصوبہ تکمیل کے آخری مراحل میں داخل. منصوبے پر کام تیزی سے جاری. گردوارا سے 0 لائن تک تمام سڑکیں مکمل کی جا رہی ہیں. سڑک پر دریائے راوی کا پل بھی تعمیر کر لیا گیا. یاتریوں کی رہائش اور لنگر خانے کا 70% کام بھی مکمل. عید قربان قریب آتے ہی مختلف شہروں میں مویشی منڈیاں سچ گئی. موٹے تازے بیل اور بکرے خریداروں کے منتظر. روسی میزائل کے معاہدے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ترک صدر نے امریکہ اور نیٹو پر واضح کر دیا. کہا امریکہ F-35 طیارہ نہیں دے گا تو کسی اور ملک سے خریدیں گے. اور کرس گیل کا یو ٹرن. انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ واپس لے لیا. ویسٹ انڈین اوپنر بھارت کے خلاف آئندہ ماہ ون ڈے سیریز کھیلیں گے.